أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين، لا سيما على الصديقة الطاهرة سيدة نساء العالمين فاطمة الزهراء سلام الله عليها وعلى آبائهم أجمعين. حضرات الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتهائي أهم ترين اور مفصل ترين گفتگو جو ہمارے درمیان کم و بیش مومنین کے اذہان عالیہ میں اور نوجوانوں کے ذہنوں میں بھی کونتی رہتی ہے، اور بصورت سوال بسا اوقات اعتراض کی صورت میں بھی ہمارے سامنے آتی رہتی ہیں، اور وہ اہم ترین گفتگو اور انتہائی اہم سوال کہ آخر آئمہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت اور شہادت کی تاریخوں میں اتنے اختلافات کیوں ہیں. یہ ایک مفصل ترین موضوع ہے، لیکن انتہائی مختصر ترین وقت میں آپ کی خدمت میں ہم اس کی علتیں اور وجہ بیان کریں گے. پہلی وجہ جو اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام اور اولاد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت اور شہادت کی تاریخوں میں اختلاف کی وجہ ہے، وہ ہے اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام سے لوگوں کا عداوت کرنا. لوگوں نے محمد اور آل محمد سے بے انتہا عداوت کیا، ان سے دشمنی اختیار کی، ان سے بغض اختیار کیا، جس کی بنا پر یہ صورتحال سامنے آئی کہ ان کی ولادت اور شہادت کی تاریخوں میں اختلافات سامنے ہیں. دوسری سب سے بڑی وجہ کہ اہل بیت رسول کے فضائل و مناقب جو اللہ نے اور رسول نے قرآن اور حدیث میں بیان فرمائے تھے، ان سے لوگوں کا نابلد ہونا، نااشنا ہونا، اور ان کی حقیقی معرفت سے دور ہونا. تیسری سب سے بڑی وجہ حکومت دنیا کا ظاہری طور پر اہل بیت اور ان کے شیعوں اور محبوں اور مومنین کے ساتھ اور ان کے پاس نہ ہونا. ظاہر سی بات ہے کہ اگر یہ حکومتیں، یہ تخت و تاج، یہ ثروتیں، یہ اقتدار اگر چاہنے والوں کے پاس ہوتے یا مومنین و محبین کے پاس ہوتے تو یہ صورتحال پیدا نہ ہوتی. چوتھے، طول تاریخ میں یا بنی امیہ نے تخت حکومت پر قبضہ کر کے حکومتیں کی ہیں، اقتدار اپنے ہاتھوں میں لیا ہے، یا بنی عباس نے، اور ان دونوں کی دشمنی گرچہ آپس میں بھی تھی مگر ان دونوں کی اہل بیت سے دشمنی کیا ہے، دنیا میں ظاہر و باہر ہے. سب سے زیادہ اگر یہ کسی سے بغض رکھتے تھے اور عداوت کرتے تھے اور عناد رکھتے تھے، دشمنی رکھتے تھے اور کرتے تھے، تو وہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام تھے. ظاہر سے بات ہے کہ انہی کے پاس حکومتیں تھیں، انہی کے پاس اقتدار تھا، انہی کے پاس تخت و تاج تھے، انہی کے پاس طاقتیں تھیں، لہٰذا انہیں کبھی یہ گوارا نہ تھا کہ اہل بیت رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق اور مربوط و منسوب کوئی بھی چیز اس دنیا میں باقی رہ جائے. پانچویں سب سے اہم وجہ جو بیان کیا علماء حضرات نے، وہ یہ کہ اختلاف قراءت و املا اور لہجہ. قبائل اور الگ الگ خاندان کے اپنے لہجے تھے، اپنی قراءت تھی، اور اس زمانے میں ایک عرصے تک، ایک مدت طولانی تک عربی عبارت میں نقطے نہیں ہوتے تھے، اعراب نہیں ہوتے تھے، جس کی وجہ سے یہ اختلافات اور شکوک سامنے آئے کہ کون سی تاریخ جو ہے وہ کس امام کی یا کس معصوم کی. یا بالخصوص جو ایام غزائے فاطمیہ کا دور چل رہا ہے، جناب فاطمہ زہرا صلوات اللہ وسلم علیہا کی شہادت کی آخر کون سی تاریخ جو ہے وہ کیا ہے، صحیح ہے، اور کون سی زیادہ معتبر ہے. چونکہ ایک وجہ سب سے بڑی یہ رہی کہ اس زمانے میں عبارتوں میں نقطے نہیں ہوتے تھے، زبر زیر پیش یعنی حرکات بھی نہیں ہوتی تھی، جس کی وجہ سے جسے جو سمجھ میں آتا تھا وہ اس عبارت کو اپنے حساب سے پڑھتا تھا. لہذا تاریخوں میں اختلافات کی ایک بڑی وجہ یہ رہی کہ پہلے کہ لوگوں کا اہل بیت رسول سے عداوت کرنا، حکومتوں کا ان کے پاس نہ ہونا، ان کے چاہنے والوں کے پاس نہ ہونا، ان کے فضائل اور مناقب سے نااشنا ہونا، اور طول تاریخ میں بنی امیہ و بنی عباس کی جو خاص دشمنی ہے اہل بیت رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے، اور لہجے اور قراءت میں اختلاف ہونا. ہمارے نوجوان کے لیے، ہمارے قوم کے مومنین کے لیے جو اس بات کو اب تک نہیں سمجھ پائے، تو ان کے لیے شاید یہ مختصر ترین بیان انتہائی مفید ثابت ہوگا کہ یہ
अहम पांच वजह थी जिनकी बना पर अहले बैत रसूल अलैहिस्सलाम की विलादत और शहादत की तारीखों में अख्तलाफात पाए जाते हैं, गरचे ये अख्तलाफात अपनी जगह पर बाइस रहमत भी हैं और बाइस सवाब भी हैं। जाहिर से बात है कि अगर किसी मासूम की विलादत की तारीख में इख्तलाफ है और दो तारीखें उस मासूम की विलादत के सिलसिले में बयान की गई हैं, तो यकीनी तौर पर दोनों में जश्न का इनेकाद कीजिए, ताकि जश्न का इनेकाद करके हम दुनियावी फ़ायदा भी और अखरवी फ़ायदा भी हासिल कर सकें, सवाब और अजर अजीम के मुस्तहक करार पाएं। इसी तरीके से अगर किसी मासूम अलैहिस्सलाम की शहादत की तारीख में इख्तलाफ है, यानी एक से ज़्यादा अगर उनकी शहादत की तारीख बयान की गई है, तो कभी दखातिर होने की ज़रूरत नहीं, बल्कि अल्लाह की बारगाह में शुक्र अदा करिए कि अल्लाह ने ये एक मौका और दिया है कि हम एक बार नहीं बल्कि दो बार उनके लिए फ़र्श आज़ा बिछा करके उनके फ़ज़ाइल व मसाइब, उनके पैगामात, उनके अज़कार, उनके अक़वाल, उनके अहादीस को बयान करके अपने क़ुलूब को मुनव्वर कर सकते हैं, अपने लिए ज़खीरे आख़िरत और सवाब फराहम कर सकते हैं। अल्लाह हमारे अमाल को शरफ़ कबूलियत इनायत फरमाए, हमारे इमाम के ज़हूर में ताजील फरमाए, हमें उनके मुखलिस आवान अंसार में शुमार फरमाए। आखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।